اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. سبحان الله ما شاء الله. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون. إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عليهم ثياب سندس قضر واستبرق. وهلوا أسافر من فضة. وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إنا هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك.
بك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبح ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقنا شددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وتشاءون إلا أن يشاء كان عليما حكيما. يدخل من يشاء من يشاء في رحمة والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک صلوات بھیج دیں بس ایک مطلب دو شعر آپ کے حکم کا پیش کریں. یہ جو بیٹھے ہوئے شے کی مدحت میں ہیں شے کی مدحت میں ہیں. یہ زمین پر نہیں باغ جنت میں ہیں. یہ زمین پر نہیں باغ جنت میں ہیں. دیکھ کر ان کو موسیٰ بھی حیرت میں ہیں. دیکھ کر ان کو موسیٰ بھی حیرت میں ہیں. جو بھی مصروف تیری زیارت میں ہیں.
مصروف تیری زیارت میں ہیں، ان کے قد کی بلندی کو ناپے کوئی، ان کے قد کی ایک صلوات بھیجیے بلند آواز سے، بس ذات قبلہ تشریف لا چکے ہیں، بس شعر اور پڑھ لیتا ہوں ان کی موجودگی میں، اس کے بعد زحمت تمام، ایک اور صلوات بلند آواز سے بھیجیے، وہ زمین پر نہیں باغ جنت میں ہیں، ان کے قد کی بلندی کو ناپے کوئی، ان کے قد کی بلندی کو ناپے کوئی، نقش پائے علی جن کی قسمت میں ہے، نقش پائے علی جن کی قسمت میں ہے۔ آزاد شعر چھوڑتے ہوئے آخری شعر، اس منقبت کا سب سے نایاب شعر، اور اس کے بعد زحمت تمام، نقش پائے علی جن کی قسمت میں ہے، قبلہ چاند پر جانے والوں کو بھی کیا خبر، چاند پر جانے والوں کو بھی کیا خبر، کتنے سورج علی کی حکومت میں ہیں، کتنے سورج چاند پر جانے والوں کو بھی کیا خبر، کتنے سورج علی کی حکومت